نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزاني گرامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ کی شخصیات کے پہلوں پر میں سیرت النبی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں میں آمنہ کے لال کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سیرت طیبہ پر میں سیرت النبی اور ہم کے نام سے کئی ایک پروگرامز کر چکے ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت جو ہے یہ عزیزان گرامی اتنی آسان بات نہیں ہے کہ نعروں سے ادا ہو جائے، محض زبانی ادا ہو جائے. آپ سے محبت کی ایک بہت بڑی علامت آپ کے احکامات کی تعمیل. آپ نے جو حکم دیا اس کو کر ڈالو، جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیں اسے لے لو، جس سے روکیں اس سے رک جاؤ. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، بات ختم. جو کہہ دیا کرو، کرنا ہے چاہو یا نہ چاہو، پسند آئے یا نہ آئے، یہ سوچنا بھی نہیں، کر گزرنا ہے. اور جسے روک دیں رک جانا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام اس بات میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے والے تھے، اور اس طرح سے اتباع کرتے تھے کہ وہ لاجکس نہیں دیکھتے تھے، وہ یہ سوچتے نہیں تھے کہ کیا لاجک بنتی ہے، کیا سینس بنتی ہے، اس کی جگہ ہم یہ کر لیں، اس حکم کو کوئی سبسٹیٹیوٹ کر لیں. نہیں، ایسا نہیں سوچتے تھے، ہم سے زیادہ ذہین تھے. لیکن جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرما دیا، رک گئے. خطبہ حجۃ الوداع اس کی بہترین مثال ہے. سود ہے، شراب ہے، جھوٹ ہے، بدکاری ہے، منع فرما دیا، حکم دے دیا. اب مدینہ کی گلیوں میں شراب بہ رہی ہے، چھوڑ دی تو چھوڑ دی. یہ نہیں کہا دھیرے دھیرے رکیں گے، یہ نہیں کہا لت پڑ گئی ہے یا رسول اللہ اب کیا کریں. جیسے آج ایک معمولی سگریٹ کا ہی نشہ لے لیجئے، آپ کسی سے بات کریں تو آپ کو آرگیو کر کے یہ کہتا ہے کہ لگ گئی منہ کو اب نہیں چھوٹ سکتی. ایک لمحے کو انہوں نے نہیں سوچا، ان کو بس یہ پتا تھا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی خواہش نفس سے نہیں کہہ رہے ہیں، یہ تو وہی کہتے ہیں جو ان پر وحی کیا جاتا ہے. اگر انہوں نے حکم دیا ہے تو یہ اللہ کا حکم ہے اور ہمیں کر گزرنا ہے. یہ محبت کی یہ تین علامات ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیدار کی تڑپ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جان مال انا خودداری ہر چیز نچھاور کر دو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر کوئی عقل استعمال کیے بغیر، کوئی مصلحت کیشی دیے بغیر، دکھائے بغیر چل پڑو. عوامر اور انہوں نے جو حکم دیا کر گزرو، اور جس چیز سے روک دیا بس رک جاؤ. یہ محبت ہے اگر ہم ان علامات پر پورے اترتے ہیں، اگر ہمیں ان کے دیدار کا ویسے ہی شوق اور تڑپ ہے اور اس کی کچھ تیاری بھی کر رہے ہیں، اگر ہم اپنی جان اور اپنا مال ان کی راہ میں ان کے احکامات کے مطابق دینے تیار ہیں، اگر ہم ان کا حکم مانتے ہیں تو ہم محب رسول علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، ہم محب رسول علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، ہم محب رسول علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. محبت تو یہ ہے کہ سر سے پاؤں تلک ان کے ایک ایک حکم پر قربان ہو جائیں. ماں باپ ان پر فدا، اولاد ان پر فدا، اپنی جان ان پر فدا کیسے کی جاتی ہے؟ یعنی ہر ایک کو پیچھے چھوڑ کے، اپنا آپ مٹا کے، سب کچھ چھوڑ کے صرف وہ کریں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کرنے کو کہا ہے. اور وہ بھی تو محض اس لیے نہیں کہہ رہے کہ وہ ایسا چاہتے تھے، وہ اللہ تعالیٰ کا حکم پہنچاتے ہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، وہ اپنی مرضی سے، اپنی خواہش سے جو چاہے بول نہیں دیتے ہیں، ان کو جو وحی کیا جاتا ہے وہ محض اتنا ہی کہتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ خود گواہی دے رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہی کہا ہے
کہ اگر تم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرو گے تو در حقیقت اللہ ہی کی اطاعت ہوگی. اور یہ اطاعت، یہ اتباع، یہ اصل میں محبت ہے، اور یہ عملاً ثابت ہوتی ہے. یہ زبان سے چند اشعار کہنا، یا زبان سے چند الفاظ کہنا، یا کچھ خاص موقعوں پر خاص دنوں میں ہی محبت کا اظہار کر دینا عاشق رسول ہونے کی علامت نہیں. ہم فدائی، ہم عاشق، ہم سچے مومن تب بنیں گے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری زندگیوں میں، ہمارے دلوں میں، ہمارے گھروں میں، ہمارے دماغوں میں، ہمارے جسموں میں، ہر جگہ پہ محسوس کیے جائیں گے. ان کے احکامات کو ہم اپنے اندر سمو لیں گے اور کر کے دکھائیں گے. یہ محبت ہے، اور اصحاب نے یہ محبت ایسے ہی کی تھی اور کر کے دکھا دی تھی. ان کی ایک ایک سنت پر عمل ایسے کیا کہ جیسے وہ ان کا حکم ہو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اے الہی، قرآن مجید کو ٹھیک طریقے سے پڑھنے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. آمین. اے الہی، پکا اور سچا مسلمان بنا دے. آمین. اے اللہ، رزق حلال کھانے کی توفیق عطا. آمین. اے الہی، ہمارا جینا، ہمارا مرنا اپنی راہ میں قبول فرما دے. آمین. اے اللہ، ہم سب کو مستجاب الدعوات بنا دے. آمین. اے اللہ، ہم سب کو مستجاب الدعوات بنا دے. آمین. اے اللہ، ہم سب مسلمانوں کو مستجاب الدعوات بنا دے. آمین. الہی، جو بندے تیری راہ میں نکل کھڑے ہوئے ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں، اے اللہ ان کی حفاظت فرما. آمین. اے الہی، اے پاک پروردگار، اپنے حبیب کے صدقے ہمارے ملک کی حفاظت فرما. آمین. اے اللہ، مسلمانوں کی حفاظت فرما. آمین. اے اللہ، مسلمانوں کو ذلت اور پستی سے نکال دے. آمین. اے الہی، تیرے نام پہ لیا ہوا یہ ملک، اے اللہ، اس کی تو ہی حفاظت فرما. آمین. اے اللہ، ہمارے اس اسلامی ملک کو اسلام عطا فرما. آمین. اے اللہ، اس میں اسلام نافذ فرما دے. آمین. اے اللہ، ہمارے علماء کو علم عطا فرما. آمین. آمین. اے اللہ، ہمارے علماء کو علم عطا فرما. آمین. آمین. اے اللہ، ہمارے علماء کو علم عطا فرما. آمین. اے الہی، ہمارے مسلمانوں میں اتحاد پیدا فرما. آمین. اے الہی، ہم سب کو اپنے دین کے لیے خالص مخلص فرما دے. آمین. اے اللہ، اپنی راہ میں شہادت کی موت عطا فرما. آمین. اے الہی، تیرے سوا یہ کون کر سکتا ہے؟ تو ہی کر سکتا ہے یا رب. دلوں کو صاف کر دے. اے پاک پروردگار، ہم سب کی دعاؤں کو قبولیت کا شرف عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. آمين يا رب العالمين.